سبحان الله مرحبا سيدنا ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه پیش کرنے کے لئے خواہش کرتا ہوں جناب سید شاہدہ نقشبندی سے کہ وہ تشریف لائے اور مرحبت پاک سنانے کی سعادت حاصل کرو سلام علیک یا جانیں گے کیا سیدھی
ہم
अच्छा समाप्त हो गए हुजूर बहरुल उलूम सरकार की लिखी हुई और खबर पाक है समाप्त हो محمد مصطفى کا جانشین صدیق سب سے اعلیٰ
الهدى.